कराची को पानी की फराहमी का सबसे बड़ा मंसूबा K4 मंसूबे पर बिजली की ट्रांसमिशन लाइन और ग्रिड स्टेशन के क़याम का आगाज कर दिया गया। मुल्क भर के बिजली डिस्कोस के GM और चीफ इंजीनियर्स का सिंध ट्रांसमिशन डिस्पैच कंपनी का दौरा। चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर STDC सलीम शेख ने डिस्कोस सरबराहान को ब्रीफिंग दी। मेहमानों को सिंध का रवायती तोहफा अजरक और टोपी पहनाई गई। सलीम शेख ने कहा कि नूरी आबाद विंड कॉरिडोर से K इलेक्ट्रिक को 100 मेगावाट बिजली दी जा रही है। पुलिस का खातून पर गैर कानूनी हिरासत में लेकर तशद्दुद, रकम वसूली के बाद खातून को रिहा करने का मामला। चाकीवाड़ा थाने के सब इंस्पेक्टर समेत 4 एहलकारों के खिलाफ मुकदमा दर्ज। मुकदमे में सब इंस्पेक्टर जुल्फकार, एहलकार नसरुल्ला, अलीगुल, आसिफ सिंधी और गुलाम नामजद। पुलिस की सादा लिबास स्पेशल पार्टी ने मुतासरा खातून को बहिमाना तशद्दुद का निशाना बनाया था। मुतासरा खातून का रिहाई के लिए 1.5 लाख रुपए देने का दावा। सिटी 21 की टीम मुतासरा खातून के घर पहुंची। खातून ने सारी दास्तान सुना दी। घर पे आ गए ऊपर, ये सारा घर का तलाशी इस लोग ने ले लिया, कुछ भी बरामद नहीं हुआ। तो मुझे बताया चलो, मैंने कहा क्यों मैं चलूं, कुछ बरामद हुआ तो आप लोग मुझे लेके जा रहे। कह रहा है नहीं, ताने पे सब कुछ पड़ा हुआ है, उधर सब कुछ पड़ा हुआ है, जो भी हम लोग के हाथ में हो, जो भी हम लोग का दिल करके हम आपके साथ उधर खड़ेंगे। इधर के मेरे को घसीट के ये लोग लेकर गए। जराइम की रोकथाम के लिए सिंध हुकूमत का एक और बड़ा कारनामा। मेयर कराची ने एंटी रेप क्राइसिस सेल का इफ्तिताह कर दिया। सेल खवातीन और बच्चों के साथ जिनसी ज्यादती के वाक़यात की रोकथाम के लिए बनाया गया। तकरीब में US कौंसलेट नाइकोल थ्रेट, रुकन सिंध असम्बली कासिम सुमरो और दीगर की भी शिरकत। मुर्तज़ा वहाब का दीगर अजला में भी एंटी रेप क्राइसिस सेल बनाने का इंदिया। मेरा नाम हमीद। नौकरी की खातिर भारत छोड़ने वाली हमीदा बानो फिर कभी अपने वतन ना जा सकी। भारतीय खातून कराची के इलाके मंगो पीर में रिहाइश पजीर हैं। बरसों से अपने बिछड़े बच्चों से मिलने की उम्मीद पर जिंदा हूँ। खातून ने दुख भरी दास्तान सुनाकर सबको आतीला कर दिया। मेरे को 2 से पाकिस्तान लेके आए। मैं 21 साल से इस जगह पे रहती हूँ, बहुत परेशान हूँ। अभी भी दिल में मेरे अरमान यही है, इंशाल्लाह अल्लाह को याद करती है। मेरे जब तक जान में जान है, सांस है, मैं अपने बच्चों में चली जाऊँ। कौन सी जमीन सस्ती बेची गई, किस अराजी का रिकॉर्ड तब्दील किया गया। सिंध में जमीनों के अलॉटमेंट के 39 साला रिकॉर्ड की छानबीन। सिंध हुकूमत ने तहकीकात के लिए लैंड कमेटी कायम कर दी। लैंड कमेटी के सरबराह सिंध हाई कोर्ट के साबिक जज फारूक अहमद चन्ना मुकर्रर। मेंबर लैंड यूटिलाइजेशन बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, महकमा एंटी करप्शन का नुमाइंदा, महकमा कानून का नुमाइंदा बतौर मेंबर कमेटी शामिल। महकमा खजाना का नुमाइंदा, मुतल्लिका डिप्टी कमिश्नर और डिप्टी सेक्रेटरी लैंड भी मेंबर के तौर पर शामिल। कमेटी 1 जनवरी 1985 से जमीन के अलॉटमेंट या रद्दो बदल के मामलात की तहकीकात करेगी। कमेटी मार्केट से कम कीमत और गैर कानूनी अलॉटमेंट को मंसूख करेगी। दो दरिया पर शोहदाए पुलिस मैराथन का इनेकाद। वाबडा के सुहेल आमिर ने रेस जीत ली। आर्मी की रुबेला फारूक गर्ल्स कैटेगरी में फातेह करार पाए। 500 से ज्यादा एथलीट्स ने 5 किलोमीटर का मुकर्ररा फासला तय किया। कराची पुलिस चीफ जावेद आलम ओढ़ो की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। महकमा खुराक के गोदामों में मुबैना करप्शन और गंदम खराब होने का इंकशाफ। नैब टीम के मलीर में सरकारी गोदामों पर छापे। बारिश के पानी से गंदम की सैकड़ों बोरियां खराब हो गईं। नैब टीम की कई घंटे तक गोदामों में छानबीन। हुकाम ने रिकॉर्ड तहवील में ले लिया। नैब ज़राए के मुताबिक फूड अथॉरिटी की जानिब से गोदाम की इंक्वायरी का कहा गया था। करप्शन के सबूत इकट्ठे करने के लिए गोदाम पर छापा मारा गया। बल्दिया उस्मा के ज़ेरे एहतमाम अस्पताल माली बहरान का शिकार। स्पेंसर आई अस्पताल में सर्जन और OT स्टाफ की कमी। माजी के बड़े अस्पताल में मेजर ऑपरेशन मुअत्तल। बजट की अदम फराहमी, मरीजों के लिए अद्वियात और लेंसेज का इंतजाम मुश्किल। अस्पताल में टेस्ट के लिए रेफ्रेक्शनिस्ट और कंप्यूटराइज्ड सिस्टम का फुकदान। 2013 से अब तक 7 माहिर अमराज चश्म रिटायर्ड हो चुके।
طبی ماہرین کی دوبارہ بھرتیاں نہیں کی جا سکیں۔ یہاں پہ سرجری ہو رہی ہے، جو آپ پیشنٹ آتا ہے وہ کہتا ہے کہ مجھے سرجری کراتے ہیں، ہم اس کی سرجری بھی کرتے ہیں، اس کو لینس جو بھی سامان ہے وہ ہم خود ارینجمنٹ کرتے ہیں۔ جب حکومت کارروائی کر رہی ہے تو مافیا اس کی مخالفت کر رہا ہے۔ KMC کے پاس 11 اسپتال ہیں، ہیلتھ سیکٹر صوبائی حکومت کے پاس ہونا چاہیے۔ میئر کراچی کا نیشنل انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ میں تقریب سے خطاب، کہا مرتضی وہاب کو اپوزیشن کو دھرنے چھوڑ کر کام کرنے کا مشورہ۔ بولے دنیا تیزی سے بدل رہی ہے، ہمیں بھی خود کو بدلنا ہوگا، جس صوبے کی جتنی آبادی ہے اتنی ہی دکھانی چاہیے۔ جب تک آپ کے پاس ایگزیکٹ نمبر نہیں ہوگا تب تک آپ پراپر پلاننگ کنسیو نہیں کر سکتے ہیں، تب تک پراپر ڈیولپمنٹ پروجیکٹس کی ایگزیکیوشن نہیں ہو سکتی۔ تو میں سمجھتا ہوں اس سینسس، اس مردم شماری کے جو پروسیس ہے اس کی ویریفیکیشن، اس کے نمبرز کو اتنا جینوئن ہونا چاہیے تاکہ کوئی شکوک و شبہات اس کے حوالے سے کسی کو نہ ہو۔ کراچی میں بجلی بندش کم نہ کی جا سکی، 10 سے 12 گھنٹے بجلی غائب رہنا معمول بن گیا۔ منگھو پیر نصرت بھٹو کالونی نارتھ کراچی کی بتی گل۔ نصرت بھٹو کالونی میں 1.5 سے 2.5 گھنٹے بجلی بند رہنے لگی۔ مکین کہتے ہیں کہ پانی کی قلت سمیت دیگر مسائل کا بھی سامنا ہے۔ ٹوٹل دن میں ایک ٹائم میں 2.5 سے 3 گھنٹے کے لیے جاتی ہے اور دن میں 5 سے 6 بار جاتی ہے۔ اسپیشلی رات میں 11 بجے کے بعد جب لائٹ جاتی ہے تو آپ کو بھی پتہ ہے پھر بچوں کو سونے میں، اسکول جانے میں اس میں بہت مسئلے ہوتے ہیں، اس پہ ایکشن لینا چاہیے۔ خلیر کے علاقے باون شاہ میں 4 روز سے بجلی غائب، شہریوں کا لوڈ شیڈنگ کے خلاف احتجاج، مظاہرین نے نیشنل ہائی وے کے دونوں ٹریک بند کر دیے۔ احتجاج کے باعث نیشنل ہائی وے پر گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگی رہیں، شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا۔ کراچی میں گیس بحران ختم نہ ہو سکا، مختلف علاقوں میں گیس غائب رہنا معمول بن گیا۔ مہران ٹاؤن، اورنگی ٹاؤن، لیاقت آباد سمیت دیگر علاقے متاثر، شہری ہوٹل کے کھانے اور سلنڈر کے استعمال پر مجبور۔ متبادل ذرائع نے عوام کے اخراجات بڑھا دیے، شہری کہتے ہیں کسی بھی وقت گیس غائب ہو جاتی ہے۔ ہاں سب کو بولا ہے، کوئی ایکشن نہیں لے رہے۔ پانی کا بھی مسئلہ ہے نواما بہت، نہ پانی ہے، نہ گیس ہے، نہ بجلی ہے صحیح طریقے سے، کچھ بھی، بس بہت برا حال ہے کیماڑی کا۔ اورنگی ٹاؤن میں پانی بحران کا خاتمہ کیسے ممکن؟ چیئرمین جمیل ضیاء نے تمام پارٹیوں کے رہنماؤں کو ساتھ بٹھا لیا۔ MKM، نون لیگ، PTI سمیت دیگر جماعتوں نے سر جوڑ لیے۔ تمام رہنماؤں کا سیاست سے بالاتر ہو کر مسائل کے حل کے لیے مشترکہ جدوجہد کا اعلان۔ آئل ٹینکرز کانٹریکٹرز ایسوسی ایشن کی دھمکی کام کر گئی، متعلقہ ادارے مذاکرات پر آمیادہ، پیر کو مذاکراتی بیٹھک لگے گی۔ وزارت پیٹرولیم، اوگرا اور آئل ایڈوائزری کونسل کے ساتھ آئل ٹینکرز کانٹریکٹرز کے مذاکرات ہوں گے۔ آئل ٹینکرز کانٹریکٹرز نے وائٹ آئل پائپ لائن کے معاملے پر وضاحت طلب کی تھی، کرائے میں اضافہ اور کوٹہ نہ ملنے پر آئل ٹینکرز کی ہڑتال کی دھمکی دی تھی۔ سفاری پارک میں ہتھنی مدھوبالا کے لیے پنجرے کی تعمیر کا کام مستقل تاخیر کا شکار، جون میں تکمیل کی ڈیڈ لائن دینے والا بلدیہ عظمیٰ کراچی اگست میں بھی پنجرے کی تعمیر مکمل نہ کر سکا۔ کراچی میں ناجائز منافع خوروں کا راج، انتظامیہ سرکاری نرخوں پر عمل درآمد کروانے میں ناکام، کمشنر کراچی خاموش تماشائی، سبزیاں عوام کی پہنچ سے دور ہو گئیں، ادرک کی قیمتیں آسمان پر پہنچ گئیں، نرخ 800 روپے کلو سے نیچے نہ آ سکے، ٹماٹر کی ڈبل سینچری مارنے کی تیاری، 20 روپے مہنگا ہو کر 180 روپے کا ہو گیا، کھیرا 40 روپے اضافے کے بعد 140 روپے کلو میں دستیاب۔ سندھ حکومت کا سینئر ڈاکٹرز کو اہم عہدوں پر تعینات کرنے کا فیصلہ، منظوری کے لیے سفارش چیف سیکرٹری سندھ کو ارسال، 42 ڈاکٹرز کو اہم عہدوں پر تعیناتی کی سفارش، منظوری کے بعد انتظامی عہدوں پر تعیناتیاں کی جائیں گی۔ صوبائی اینٹی کرپشن عدالت میں نسلہ ٹاور کے سابق DGSP منظور کاکا کی درخواست ضمانت، ملزم کی درخواست پر سماعت نہ ہو سکی، ملزم کے وکیل کی عدم پیشی پر سماعت 9 اگست تک ملتوی۔ سانحہ 9 مئی گرفتار 21 ملزمان کی ضمانت سے متعلق درخواست پر سماعت، ملزمان کے وکلاء ساتھی M اسحاق، خان زمان، حفیظ الدین عدالت میں پیش،
عدالت نے تمام درخواستوں کو یکجا کر دیا. ضمانت سے متعلق درخواستوں کی سماعت جمعرات کے لیے مقرر. اور ایم کیو ایم نے عام انتخابات کی تیاریاں تیز کر دی. پاکستان ہاؤس میں مرکزی الیکشن سیل قائم ہو گیا. خالد مقبول صدیقی کہتے ہیں امید ہے اس بار سندھ کے شہری علاقوں کا مینڈیٹ نہیں چرایا جائے گا. 4 سے 14 اگست تک آزادی کا عشرہ منانے کا اعلان.